سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي. دیکھنے کا شکریہ. مفتی عثمانی کے بیانات اور شرعی سوالات و جوابات کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. تھینکس فار واچنگ. ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک کمنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو مفتی عثمانیز آفیشیل چینل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. ایک سوال پوچھا گیا تھا کہ کیا نابالغ بچہ اعتکاف کر سکتا ہے یا نہیں, اور اگر وہ اعتکاف کر سکتا ہے تو کیا اس کا اعتکاف مسنون ہوگا یا نفلی اعتکاف واقع ہوگا. اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جو نیت کے ساتھ معتبر ہوتی ہے, اور اس کے لیے مسلمان اور عاقل ہونا ضروری ہے, لیکن اعتکاف کے لیے بالغ ہونا شرط نہیں ہے. لہذا سمجھدار بچہ اگر اعتکاف کرے گا تو اس کا اعتکاف درست ہوگا. جس طرح سمجھدار بچے کا روزہ اور اس کی نماز درست ہے, اسی طرح اس کا اعتکاف بھی درست ہوگا. لیکن نابالغ سمجھدار بچہ جب اعتکاف کرے گا تو اس کا اعتکاف مسنون نہیں ہوگا بلکہ نفلی ہوگا. واللہ اعلم بالصواب. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.